خارج کروں گی محترم شائخ شہاب اردو دہلیز کے روح رواں تشریف لے آئیں اور اپنی نیک خواہشات کا بھی کچھ ہمارے لیے اظہار خیال کریں اور اپنا خوبصورت کلام بھی. السلام علیکم. بھائی کشور کے لیے یہ کہوں گا کہ بہت زیادہ عرصہ تو نہیں ہوا ان کو مشاعرے پڑھتے ہوئے, لیکن ماشاء اللہ ان کے لیے نیک تمنائیں ہیں اور ان کی جو یہ ایک نئی کتاب آ گئی ہے میرے دل سے پوچھو, اسی طرح سے آپ لوگ بھی پڑھیں دیکھیں کہ انہوں نے کیا کیا کس کس طرح کے قوال کیے ہیں شاعری میں. بہت شکریہ. اچھا اب میں جس طرح سے 18, 16, 12, 14 شعر پڑھے گئے, میں 2-3 غزلوں سے تین اور آخر میں 2-3 شعر ترنم سے پڑھ دوں گا جناب صدر کی اجازت سے. یاسر حامد بھائی نثار بھائی, خمار لکھتا شراب لکھتا ہے نا ابھی, خمار لکھتا شراب لکھتا میں اس کے رخ کو گلاب لکھتا, خمار لکھتا شراب لکھتا میں اس کے رخ کو گلاب لکھتا, اگر میں لکھتا کتاب ہستی اسی کے نام انتساب لکھتا, اگر میں لکھتا کتاب ہستی اسی کے نام انتساب لکھتا, اور چرا کے نیندیں وہ لے گیا جب چرا کے نیندیں وہ لے گیا جب تو کیسے آنکھوں میں خواب لکھتا, چرا کے نیندیں وہ لے گیا جب تو کیسے آنکھوں میں خواب لکھتا, اور وہاں کوئی محترم نہیں تھا, وہاں کوئی محترم نہیں تھا میں کس کو عالی جناب لکھتا, وہاں کوئی محترم نہیں تھا میں کس کو عالی جناب لکھتا, اور مجھے محبت بہت تھی ورنہ اسے میں خانہ خراب لکھتا, مجھے محبت بہت تھی ورنہ اسے میں خانہ خراب لکھتا. تو 3 شعر اور دیکھ لیجیے گا غزل سے کہ دل کو میرے خدا را کھلونا نہیں بنا, رہنا بھی آپ بہت مصروف ہیں, دل کو میرے خدا را کھلونا نہیں بنا, اس زندگی کو میری کاشے اس زندگی کو میری تماشا نہیں بنا, یارب تیرے جہاں سے گھبرا گیا ہوں میں اگلے جنم میں مجھ کو دوبارہ نہیں بنا, یارب تیرے جہاں سے گھبرا گیا ہوں میں اگلے جنم میں مجھ کو دوبارہ نہیں بنا, اور کٹ جائیں انگلیاں, خاص طور سے دیکھیے گا, کٹ جائیں انگلیاں جو کسی کے جمال پر, کٹ جائیں انگلیاں جو کسی کے جمال پر, یارب کسی کو اتنا بھی پیارا نہیں بنا, کٹ جائیں انگلیاں جو کسی کے جمال پر, یارب کسی کو اتنا بھی پیارا نہیں بنا. 2-3 شعر ترنم سے سن لیجیے گا پھر میں آپ سے اجازت دوں گا کہ جو درد تم نے دیا ہے مجھ کو وہ درد کیسے مٹا رہا ہوں, جو درد تم نے دیا ہے مجھ کو وہ درد کیسے مٹا ہمیں ایک منزل کے تھے مسافر تو راہ کیسے بدل گئی ہیں, یہ خواہش وصل یار اپنی کیوں ہجر میں آج ڈھل گئی ہے, کیوں ڈھل گئی ہے, کیوں ڈھل گئی ہے,
देखिएगा कि ढल गई है क्या कहने शाइक हमें खबर है तुम्हारे बारे तुम्हें भी हमसा नहीं मिला है हमें खबर है तुम्हारे बारे तुम्हें भी हमसा नहीं मिला है जुदा हुआ था जहां मुसाफिर क्या कहने हमें तो शायद वहीं मिला है वहीं मिला है बहुत बहुत शुक्रिया बहुत सारी तालियां हो जाए शाइक शहाब के लिए बहुत खूबसूरत तरन्नुम बहुत खूबसूरत कलाम और